آج کا سوال، ہر سال منافقوں پر کتنی بار بڑی آفتیں آتی ہیں تاکہ وہ توبہ کر لیں؟ آپشنز ہیں: اے، دنیا میں کوئی آفت نہیں آتی، بی، کوئی طے نمبر نہیں ہے، سی، ہر سال 12 مرتبہ آتی ہیں، ڈی، ہر سال 1 یا 2 مرتبہ بڑی آفتیں آتی ہیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، سورہ التوبہ آیت نمبر 119 سے 122 کے مطابق، مومنوں میں سے ایک گروہ کس کام کے لیے خاص ہونا چاہیے؟ اس کا صحیح جواب ہے سی، دین کا علم حاصل کرنے اور لوگوں کو آگاہ کرنے کے لیے۔ الحمدللہ، بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔